ڈینگی نے پشاور میں تباہی مچا دی ہے۔ اب تک 1500 سے زائد کیسز سامنے آئے ہیں۔ سب سے زیادہ 250 کیسز کا تعلق تکال کے علاقے سے ہیں۔ اس علاقے میں ضلع انتظامیہ کے مطابق اسپرے بھی کیا گیا ہے، لیکن مرض پر قابو نہیں پایا جا سکا۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ موذی مرض سے اب تک 5 افراد جان بحق ہو چکے ہیں، جبکہ سینکڑوں ہسپتال میں پڑے ہیں۔ ابھی تک ایک غیر معیاری اسپرے ہو رہا ہے کہ اسے مچھر کیا کہ وہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے اس پر۔ اپنے جیب سے 2 فوگر مشین لے لیے اور انشاءاللہ آج سے اس پر ہم اپنا جو ذاتی مشینوں نے خریدا ہے آج سے اس پر انشاءاللہ کام شروع کیا جائے گا، لیکن ضلع حکومت نے اور صوبائی حکومت نے ہمارا تک پوچھا نہیں۔ دوسری جانب ڈی سی پشاور کا کہنا ہے کہ ڈینگی سے صرف ایک موت واقعہ ہوئی ہے۔ موصوف نے اپنے پریس کانفرنس میں ڈینگی کو معمولی مرض بھی قرار دیا۔ جو بھی ایس او پیز تھے ڈینگی کنٹرول کے، کہ لوگوں کے اندر آگاہی سوشل اویئرنیس کا پروگرام تھا، تو ایل ایچ ڈبلیوز کو اور پولیو ورکرز کو اور ڈپٹی کمشنرز کی والنٹیرلی ٹاسک فورس کو موبلائز کیا، گھر گھر جا کے لوگوں کو اویئر کیا کہ کس طرح آپ ڈینگی سے اپنی پروٹیکشن کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ایک کمپریہنسو ملیریا اور ڈینگی کنٹرول کا ایک پروگرام 3 یونین کونسلز میں بنایا گیا۔ متاثرہ علاقوں میں ڈینگی کے خاتمے کے لیے اسپرے تو نہیں کیا جا رہا، لیکن ڈی سی وہاں سیمینار اور واک کرانے کے لیے ضرور پرعزم ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔